حدیث نمبر 154، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا، وہ فرماتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ انسان مسلمان اور شرک و کفر کے درمیان نماز چھوڑنے کا فرق ہے۔